اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، اس طرح نہ سمجھے وہ لوگ کہ جو بخل کر رہے ہیں اس مال کے ساتھ جو اللہ نے انہیں دیا ہے اپنے فضل میں سے، کہ یہ ان کے لیے خیر ہے. ظاہر بات ہے جب جنگ احد کے لیے تیاری ہو رہی ہوگی، حضور نے کہا ہوگا کہ لاؤ بھائی لوگ اب کچھ پیسے دیں، کچھ مال و اسباب جمع کریں تاکہ اسباب جنگ جو ہے وہ فراہم کیے جائیں. اب جو ان میں سے غنی تھے، ان میں سے جن لوگوں نے بخل کیا، اب ان پر اشارہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے بخل کر کے بچا لیا، وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی اچھا کام کیا ہے. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله، اللہ نے اپنے فضل سے انہیں جو کچھ عطا کیا ہے اب اس میں بخل سے کام لے رہے ہیں کہ وہ ان کے لیے اچھا ہے. بل ہوا شر لهم، یہ ان کے لیے بہت برا ہے. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه، اسی مال کے توق بنا کر ان کے گردنوں میں پہنائے جائیں گے قیامت کے دن جو بخل انہوں نے کیا تھا. بل اللہ میراث السماوات والارض، اور آسمانوں اور زمین کی وراثت بالآخر اللہ ہی کے لیے ہے. آج یہ تمہارے پاس ہے، یہ میرے پاس ہے، بالآخر سب کچھ اللہ کے لیے رہ جائے گا. ہم نہیں ہوں گے، ہمارے بعد کسی اور کا، پھر کسی اور کا، اور پھر یہ سارا مال و اسباب ہاتھ بدلتے ہوئے بالآخر میراث تو اللہ کی ہے. بل اللہ میراث السماوات والارض واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یہاں وہ 18 رکوع مکمل ہو گئے، 6 رکوع جو غزوہ احد کے بیان میں تھے. اب دو کنکلوڈنگ رکوع ہیں اس سورہ مبارکہ کے. لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ نے سن لی ہے بات، قول ان لوگوں کا جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے ہم غنی ہیں. ان میں منافقین بھی شامل ہو سکتے ہیں اور یہودی بھی. جب حضور کہتے تھے اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہے قرض حسنا دو، تو گویا کہ اللہ تو فقیر ہوا، پھر محتاج ہوا. ہم غنی ہیں، ہمارے پاس دولت ہے. سنکتب ما قالوا، ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا ہے. بڑا غصہ ہے اس کے اندر، ہم لکھ لیں گے جو کچھ انہوں نے کہا ہے. فوراً تو نہیں پکڑتے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ جس دن انہیں اپنے اس قول کی پوری جو ہے اس کی سزا مل جائے گی. اور صرف یہ نہیں، قتلہم الانبیاء بغیر حق، اور جو نبیوں کو یہ قتل کرتے رہے ناحق. ونقول ذوقوا عذاب الحریق، اور ہم کہیں گے کہ اب چکھو مزہ اس جلا دینے والے سلگتی ہوئی آگ کا. ذالک بما قدمت ایدیکم، اور یہ سب کچھ ہے تمہارے اپنے ہاتھوں نے جو آگے بھیجا ہے. وان اللہ لیس بظلام للعبید، اور اللہ تو اپنے بندوں کے حق میں ہرگز ظالم نہیں ہے. الذین قالوا ان اللہ عہد الینا، یہ گویا کہ پھر یہود کی طرف رخ ہو گیا ہے، جیسا کہ اس صورت میں پہلے تھا اس رکوع میں 19 میں. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم سے ایک عہد لے لیا تھا، اللہ نومن لرسول حتی یاتینا بقربان تاکلہ النار، کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں جب تک کہ وہ ایسی قربانی پیش نہ کرے جسے آگ کھا جائے. یہ ابتدائی زمانے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، عہد طفولیت تھا نوع انسانی کا، تو خرق عادت چیزیں بہت ہوتی تھیں. ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی یہود کے ہاں ابتدائی دور میں، کہ اگر کوئی شخص قربانی پیش کرتا ہے اللہ کی جناب میں، کوئی بچڑا اس نے ذبح کیا، پیش کر دیا، اللہ کے لیے صدقہ کیا، نذر کیا ہے، تو آسمان پر سے ایک آگ اترتی تھی جو اسے بھسم کر دیتی تھی. یہ علامت ہوتی اس کی کہ یہ قربانی قبول ہو گئی. جیسے حابیل اور قابیل کے قصے میں ہے کہ دونوں نے کچھ پیش کیا، قربا قربان فتقبل من احدہما ولم یتقبل من الاخر، ایک کی قبول ہو گئی دوسری کی نہیں ہوئی، پتہ کیسے چلا؟ آپ اگر قربانی کرتے ہیں عید الاضحیٰ میں، کس کی قربانی قبول ہوئی کس کی نہیں ہوئی کیا پتا، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. لیکن پہلے ایسی علامات حسی ہوتی تھی کہ پتہ چل جاتا تھا یہ قربانی اللہ نے قبول کر لی. تو اسی کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم سے تو عہد لے لیا تھا اللہ نے کہ ہم کسی رسول کو جب تک کہ وہ یہ معجزہ نہ دکھائے اس وقت تک نہیں مانیں گے، تو اگر محمد رسول ہے تو یہ معجزہ دکھائیں. یہ تھی بات جس کا جواب دیا جا رہا ہے. قل قد جاءکم رسل من قبل بالبینات، اے نبی ان سے کہیے تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آئے واضح معجزوں کے ساتھ، وبالذی قلتم، اور وہ معجزہ بھی انہوں نے دکھایا جو تم کہہ رہے ہو. فلما قتلتموہم، تو تم نے انہیں کیوں قتل کیا؟ ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. فان کذبوکا، پھر اے نبی اگر وہ آپ کو جھٹلا دیں، فقد کذب رسل من قبلک، تو یہ آپ ہی کے ساتھ معاملہ نہیں ہوا، آپ سے پہلے بھی جو رسول تھے انہیں جھٹلایا گیا. گویا کہ یہ تو اس راستے کی ایک عام جو ہے وہ تجربہ ہے جو آپ کو بھی کرنا پڑے گا جو اس سے پہلے نبیوں کے ساتھ ہوا ہے. جاؤ بالبینات، وہ بھی آئے تھے واضح نشانیاں لے کر، واضح معجزات کے ساتھ، وہ زبرے اور صحیفے لے کر، والکتاب المنیر، اور روشن کتاب لے کر.
کل نفس ذائقت الموت، ہر زی نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ایک دن تو موت آ جائے گی. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور دوسری بات، تمہیں لازماً تمہارے اجر پورے پورے دے دیے جائیں گے. اِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ، تو جو کوئی بچا لیا گیا جہنم سے، آگ سے، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، اور داخل کر دیا گیا جنت میں، فَقَدْ فَاز، وہ کامیاب ہو گیا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور نہیں ہے دنیا کا یہ سارا ساز و سامان مگر دھوکے کی ٹٹی، دھوکے کا سامان. اب وہ آیت آگئی جو سورہ بقرہ کی 19 رکوع میں آئی تھی، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. صرف یہ کہ صیغہ بدلا ہوا ہے، یہاں مجھول کا صیغہ ہے، لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنْفُسِكُمْ. اے مسلمانوں، دوبارہ کان کھول کے سن لو، تمہیں لازماً آزمایا جائے گا، تمہارے مالوں میں بھی اور تمہارے جانوں میں بھی. وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، یہ آنا ہے، کان کھول کر سن لو. یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ کانٹوں بھرا بستر ہے. جنت لینی ہے تو یہ نہیں ٹھنڈے ٹھنڈے اور بغیر تکلیفیں اٹھائے تمہیں جنت مل جائے گی. اب حاضر تم تدخل الجنہ. ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين اشركوا اذًا كثيرا، اور تمہیں لازماً سننی پڑیں گی ان لوگوں سے بھی کہ جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، اور ان مشرکین سے بھی، اذًا كثيرا، بڑی تکلیف دہ باتیں سننی پڑیں گی. سنو اور صبر کرو، جیسے حضور سے ابتدا میں کہا گیا تھا، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں سنیے اور صبر کیجیے. اور ہمیں خوب معلوم ہے، کسی نے آ کر کہہ دیا مجنون ہے، کسی نے کہہ دیا شاعر ہے، کسی نے کہا ساحر ہے، کسی نے کہا مشہور ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں، جو کچھ آپ کو سننا پڑ رہا ہے ان کی زبانوں سے، اس سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے، آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، لیکن صبر کیجیے. وہی بات ہے جو کہی جا رہی ہے مسلمانوں سے، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، اور اگر تم صبر کیے رہو گے، ثابت قدم رہو گے اور تقوی کی رشی اختیار کیے رکھو گے، فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، تو یہ بڑے ہمت کے کاموں میں سے ہے. صدق اللہ العظیم.